अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान को देखा कि बहुत कमज़ोर लाग़र नज़र आ रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्लीस से पूछा, तेरा ये हाल क्यों हो गया है? शैतान ने कहा, ऐ रसूल खुदा, आपकी उम्मत के 6 कामों के बाइस मैं परेशान हूँ। मुझे इन कामों के देखने की ताकत नहीं और इन कामों को मैं पसंद करता नहीं। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्लीस से पूछा, ऐ इब्लीस बता, वो 6 काम कौन से हैं जिसको तू करता भी नहीं है, पसंद करता भी नहीं है? तो इब्लीस से लानती ने कहा, या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल, जब एक दूसरे से मुलाकात करते हैं तो सलाम करते हैं। अल्लाहु अकबर। सलाम को हम मामूली समझ गए हैं, लेकिन सलाम करने पर शैतान को गुस्सा आ जाता है, शैतान नाराज़ हो जाता है। तो शैतान को नाराज़ करने का काम सलाम करना है। और सलाम करने से फ़ायदा क्या है? सलाम करने की हकीकत जाने तो पता चलेगा कि वो असल में एक दुआ है। अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो, वरहमतुल्लाह, और अल्लाह की रहमत हो, वबरकातुहु, और अल्लाह की बरकतें हो। अल्लाहु अकबर। 3 दुआएं एक ही वक्त पे दी जा रही है। इसीलिए कहा गया सलाम करना सुन्नत है और उसका जवाब देना वाजिब है। कोई हमें सलाम करे तो हमें वाजिब है हमारे ऊपर कि हम उसका जवाब दें। जब घर में दाखिल हो तो सलाम करो, और जब फरिश्ते मोमिन की रूह कब्ज़ करते हैं तो सलाम करके रूह कब्ज़ करते हैं। अल्लाह से दुआ है कि परवरदिगार आलम हम तमाम को मोमिन की मौत अता फरमा, ताकि फ़रिश्ते आए, हमें सलाम करें और आसानी से हमारी रूह हमारे जिस्म से निकाले। फिर उसने इब्लीस ने कहा, दूसरी बात यह है, दूसरा काम यह है कि एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, एक दूसरे से मुसाफा करते हैं, इन्हें हाथ मिलाना। ये हाथ मिलाने से भी इब्लीस नाराज़ हो जाता है। वजह क्या है? हाथ मिलाते वक्त हम ये दुआ करते हैं, यग़फ़िरुल्लाहु लना वलकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ किए और मेरे गुनाह माफ़ करे। तो मालूम हुआ अब ये गुनाह कब माफ़ होते? दोनों हाथ मुसलमानों के जुदा होने से पहले अल्लाह तबारक व तआला उन दोनों के गुनाहों को माफ़ कर देता है। तो गुनाह जिसमें माफ़ हो जाते हैं उससे इब्लीस लानती नाराज़ हो जाता है, गुस्से में आ जाता है। तीसरी बात, हर काम का इरादा करने से पहले इंशाअल्लाह कहते हैं। क्यों? क्योंकि इंशाअल्लाह कहने में बंदा आजिज़ ही इख्तियार करता है, यानी मुझसे कुछ नहीं हो सकता, मैं कल कुछ नहीं कर सकता, मैं वादा कुछ नहीं कर सकता, मेरे अंदर वो ताकत नहीं है। इरादा करना अल्लाह के पास है। मैं तो आजिज़ हूँ, मैं इनकिसार हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो अपने आप को छोटा बताता है, अल्लाह को बड़ा बताता है। इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह चाहे। तो ये इंशाअल्लाह कहने के अंदर इतनी बड़ी बात है कि अगर अल्लाह चाहे, जो काम भी आप इरादा करो तो कहें कि अल्लाह चाहे, अगर अल्लाह चाहे। तो जैसा कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को जब ज़बा के लिटाया गया तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इफ़अल मा तुअमर सतजिदूनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। आपको जो हुक्म दिया गया है मेरे अब्बा जान, आप कीजिए, अल्लाह चाहे साबिर पाओगे, यानी अगर अल्लाह चाहे सब्र करने वाले पाओगे। इस्माइल सलाम ज़बीहुल्लाह इतने बड़े पैगंबर इंशाअल्लाह कह रहे हैं। हम ग़ुलाम, गुनहगार, हम सियाकार, हम इंशाअल्लाह कहने में भूल जाते हैं, इसीलिए हमारे इरादे टूट जाते हैं, हमारे काम हो नहीं पाते हैं। तो कोई इरादा करने से पहले इंशाअल्लाह कह लिया करो, वो बेहतर है। ला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह। कोई काम मत कहो कि मैं कर दूंगा, कल कर दूंगा, ये मत कहो। कहो कि अगर अल्लाह चाहे तो मैं करूंगा। तो इंशाअल्लाह कहने में इतना बड़ा फ़ायदा है। और चौथी बात, गुनाह हो जाए तो इस्तिग़फ़ार करते हैं। यानी जब गुनाह हो जाता है, इंसान है,
گناہ ہو جاتا ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی مجھ سے گناہ نہیں ہوتا، میں گناہ نہیں کرتا، نہیں، گناہ ہو جاتا ہے گناہ، کبھی عمدن ہو جاتا، کبھی سہون ہو جاتا، بھول جانے پر بھی، بھول کر بھی ہم گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی عمدن بھی گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اور ایک جگہ اللہ فرمایا غفور الودود، اللہ معاف کرنے والا بھی ہے، چاہنے والا بھی ہے، دوست رکھنے والا بھی ہے، معاف بھی کرتا ہے اور ہمیں اپنا دوست بنا لیتا ہے، معاف کرتا ہے، ہم پر رحم بھی کرتا ہے، تو غفور الرحیم ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس معافی مانگنا چاہیے۔ اور یہ 10 دن کے اندر دیکھو، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، تاجدار کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی کہ 10 دن رحمت کے ہیں، اس میں دعا پڑھا کرو، اے میرے رب مجھے بخش دے اور رحم فرما، تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ گناہ کس سے نہیں ہوتا ہے؟ گناہ ہوتے ہی فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جانا اور اللہ کے پاس توبہ استغفار کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو ہمارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، معاف اللہ کرے گا، اسی بھروسے پر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں مغفرت چاہنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد 5ویں بات یہ ہے کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا نام سنتے ہی صلوات پڑھتے ہیں، اللہ اکبر، حضور پر صلوات پڑھے تو بھی انہیں غصے میں آ جاتا۔ آخر کیوں انہیں غصے میں آتا وہ معلوم کیا آپ کو؟ کیونکہ یہ درود جو ہے ایسا پیارا عمل ہے، برکت والا عمل ہے، مبارک عمل ہے کہ ایک مرتبہ کوئی بندہ مومن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے، 10 درجات بلند کر دیتا ہے، 10 نیکیاں اس کے اعمال نامے میں لکھ دیتا ہے۔ دیکھو ایک مرتبہ درود پڑھنے پر اتنا اجر مل رہا ہے تو انہیں غصہ ہوگا نہیں ہوگا؟ کیونکہ انہیں حضور پر درود نہیں پڑھتا۔ حضور پر درود پڑھنے والا مومن ہے، حضور پر درود نہیں پڑھنے والا ابلیس ہے۔ دیکھو غصہ کرتا ہے، دیکھو ابلیس لعنتی غصہ کرتا ہے حضور پر درود پڑھے تو ہمیں کیا چاہیے؟ جب بھی حضور کا نام ہم سنیں یا کبھی بھی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یاد آ جائے تو ہم حضور پر درود پڑھتے رہنا۔ جمعہ کے دن کثرت سے درود پڑھتے رہو، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ آخری 6ویں بات یہ ہے کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں، اللہ اکبر۔ کوئی کام بھی ہم کریں تو بسم اللہ پڑھتے ہیں، انہیں غصے میں آ جاتا، کون لعنتی؟ ابلیس لعنتی غصے میں آ جاتا، انہیں بسم اللہ پڑھ دیا نا۔ ایک مرتبہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پر بیٹھے ہوئے تھے، سب لوگ کھانا تناول فرما رہے تھے، تو ایک صحابی رسول آدھا کھانا کھا چکے تھے، اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور بقیہ کھانا کھایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ تو حضور کا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم آدھا کھانا بغیر بسم اللہ کے کھائے تو شیطان تمہارے بازو بیٹھ کر کھا رہا تھا، اور جب تم نے بسم اللہ کہا تو وہ چلا گیا۔ اب یہ آدھا جو کھا رہے ہو تم اپنے جسم کے لیے کھا رہے ہو، اپنے لیے کھا رہے ہو۔ تو معلوم ہوا بسم اللہ نہ پڑھنے کی وجہ سے کھانا ہم ہضم بھی نہیں ہوتا، کھانا ہمارے جسم کو لگتا بھی نہیں۔ اس میں بولتے نہیں کتنا کھایا جو دبلا ہے دیکھ، دبلا ہے دیکھ بول دو۔ بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ، ہمارا کھانا ہمارے جسم میں طاقت بنے گا، خون بنے گا، ہماری ہڈیوں میں مضبوطی آئے گی، گوشت میں توانائی آئے گی اور ہمارے جسم کے اندر صحت ہو جائے گی۔ تو بسم اللہ پڑھ کر کوئی کام کرو، ہر ایک کے لیے دعا ہے، اٹھنے کے لیے دعا، بیٹھنے کے لیے دعا، مگر ہر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی کام شروع کرو۔ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ بسم اللہ کی برکت اس میں کتنی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان 6 کاموں کو ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس کے ماں سوا جتنی بھی نیکیاں ہیں ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔